अस्सलाम अलैकुम दोस्तों, पेश खिदमत है आज की कहानी में आगे बढ़ने से पहले मेरी नए आने वाले दोस्तों से अपील है कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल के आइकॉन को दबाकर ऑल नोटिफिकेशन ऑन कर दें ताकि हर आने वाली नई वीडियो का नोटिफिकेशन आपको बर वक्त मिल सके। ओ हरिंडा मेरे दोस्त, हरिंडा दी ग्रेट, देखो देखो हमने खजाना तलाश कर लिया। आह कायनात की किसी आंख ने इतना बड़ा खजाना कभी नहीं देखा। आओ इसे समेट लें, मिलजुल कर समेट लें। आओ मेरे साथ शरीक हो जाओ, हम दोस्त हैं। आह मेरे अजीम दोस्त, देखो जरा इस खजाने का जायजा तो लो। हरिंडा का हाथ राइफल के ट्राइगर पर दबा और गोली ने गारसा का एक घुटना तोड़ दिया। गारसा की दिल खराश चीख उभरी और गारसा का साथी सीना पकड़कर जमीन पर बैठ गया। हालांकि उस पर गोली नहीं चलाई गई, लेकिन गारसा से ज्यादा वो तड़प रहा था। उसे हार्ट अटैक हुआ था। मैं नहीं, वो दूसरे थे। हरिंडा सुनो, ये खजाना, आह ये खजाना। गारसा अपनी टूटी हुई टांग घसीटते हुए पीछे हट रहा था। हरिंडा उसके सर पर पहुंच गया। फिर उसने झुककर एक हीरा उठाया और उसे लिए हुए गारसा के सर पर पहुंच गया। देखो देखो, सुनो, मेरा मौक़िफ़ सुन लो। मैं इसमें से उसका मुंह तकलीफ से खुल गया। हरिंडा ने उसकी टूटी हुई टांग पर पांव रख दिया था और जूं ही उसका हलक खुला, हरिंडा ने उस हाथ में पकड़ा हुआ हीरा उसके खुले हुए हलक में ठोंस दिया। गारसा से हलक से घुटी घुटी आवाजें निकलने लगी। हरिंडा ने राइफल की नाल हीरे पर रखकर उसे जोर से दबा दिया। गारसा की आंखें उबल पड़ी और फिर उसके हाथ फैल गए। उसके चेहरे पर एकदम पीलाहट आना शुरू हो गई। हरिंडा अपनी जगह साकत उसे देखता रहा और फिर गारसा के साथी की तरफ मतवज्जा हुआ, लेकिन वो आसान मौत हासिल कर चुका था। दिल के दौरे ने उसका काम तमाम कर दिया। उसकी मौत का अंदाजा करने के बाद हरिंडा ने अपने साथियों को वापसी का इशारा किया और गार से बाहर निकलते हुए उसने दरख्त के तने को दरवाजे को बंद कर दिया। वो खामोशी से बाहर निकला और फिर अपने घोड़े पर सवार हो गया। अपने साथियों से उसने कहा, अभी तुम इस खजाने के बारे में किसी को नहीं बताओगे। जिस वक्त वो वादी की ढलान अबूर करके ऊपर पहुंचे, सुबह का उजाला फैल चुका था। हरिंडा ने चारों तरफ देखा, फिर चौंक पड़ा। श्रद्धालुओं का एक गिरोह घोड़ों पर सवार दूर एक दर्रे में सफर करता नजर आ रहा था। ये वो लोग थे जो कर्नल वगैरह के साथ मोर्चों में जंग कर रहे थे। हरिंडा के चेहरे पर तशवीश के आसार फैल गए। राइफल की नाल आसमान की तरफ बुलंद करके कई फायर किए और उन लोगों को अपनी तरफ मतवज्जा कर लिया। फिर उसने अपने साथियों को साथ आने का इशारा करके घोड़े को एड़ लगा दी। श्रद्धालुओं का गिरोह भी उसी तरफ दौड़ पड़ा। उसने नारा लगाने शुरू कर दिए। आन की आन में वो हरिंडा के करीब पहुंच गए। सरदार हरिंडा, सरदार हरिंडा, हमने जादूगरों पर फतह हासिल कर ली, हमने जादूगरों को शिकस्त दे दी। हरिंडा और उसके साथी खुशी में फायरिंग कर रहे थे। मिस्टर सिकंदर ने हमें तुम्हारी तलाश में भेजा है ताकि मफतूहा आबादी में दाखिल हुआ जाए। वो तुम्हारा इंतजार कर रहे हैं। हरिंडा के हमेशा संजीदा रहने वाले चेहरे पर मुस्कुराहट फैल गई। उसने उस चमकदार रोशन सुबह पर एक निगाह डाली और फिर घोड़े को दोबारा एड़ लगा दी। और फिर माहौल की दूसरी तरफ सतगाता की आग रफ्ता रफ्ता बुझती जा रही थी। दिन की रोशनी फैल चुकी और एरा के साहर बुरी तरह चीख रहे थे। वो खुशी से उछल रहे थे और एक दूसरे से गले मिल रहे थे। उधर सतगाता की आबादी पर सख्ता तारी हो चुका। लोग ऊंधे लेट गए। जहां तक निगाह जाती इंसान ही इंसान नजर आए जो बेहसो हरकत और ऊंधे पड़े हुए थे। ये एतराफ़े शिकस्त और पनाह मांगने का अंदाज था। एरा ने कह दिया कि अब वादी में दाखिल होने में कोई कबाहत नहीं, लेकिन सिकंदर ने कहा कि हरिंडा के बगैर वादी में नहीं दाखिल हुआ जाएगा, उसे बुला लिया जाए। हरिंडा की तलाश में श्रद्धालुओं के एक गिरोह को रवाना कर दिया गया। बाकी लोग एरा की सरकर्दगी में वादी में दाखिल होने के लिए सफ बंदी कर रहे थे। फिर हरिंडा पहुंच गया। उस महम की कामयाबी में सबसे अहम किरदार हरिंडा का था और उसे कुर्बानियां भी सबसे ज्यादा देनी पड़ी थी जो बेलौस थी। हरिंडा को कामयाबी की मुबारकबाद दी गई और उसने सिकंदर से पूछा, अब क्या इरादा है मिस्टर सिकंदर? मफ्तूहा वादी में दाखिल होंगे और उसके बाद अकाल को तलाश किया जाएगा। सिकंदर ने जवाब दिया। हरिंडा आ गया था, उसी का इंतजार था।
चुनाचा एरा ने साहरों को इशारा किया और साहर शोर मचाते हुए वादी में दाखिल हुए। एरा ने उन्हें हदायत की थी कि वादी के शिकस्तगरों को कोई नुकसान ना पहुंचाया जाए। हाँ, उनमें मतलूबा लोगों को तलाश करने की जिम्मेदारी उन्हें सौंप दी गई। सिकंदर और उसके तमाम साथी पुरवकार अंदाज में वादी में दाखिल हुए और हैरत से उस जादू नगरी का जायजा लेने लगे। और साहर ऊंधे लेटे हुए साहरों में मतलूबा अफराद को तलाश कर रहे थे। एरा खुद भी उस तलाश में शरीक थी। तकरीबन 60 अफराद मुंतखब किए गए, उनमें शुमाबा होतरा भी था। राजदेव और दूसरे तमाम लोगों ने एक आबशार के दामन में अपने लिए जगह मुंतखब कर ली। हरिंडा के साथी अब भी अपनी राइफलों के साथ मुस्तैद थे और किसी भी खतरे का मुकाबला करने के लिए तैयार थे। गर्ज ये हंगामा सूरज चढ़ने तक जारी रहा। फिर अचानक ही एरा के साहरों ने हेजानी अंदाज में चीखना शुरू कर दिया और वो सब साफ बंद होकर सतगाता के बुत के सामने दो जानू हो गए। सतगाता के बुत से अकाल तरपाशा वार्द हुआ था और एरा सहरज़दा अंदाज में अकाल को देखती रही। अकाल पुरवकार अंदाज में चलता हुआ उनके सामने पहुंचा। अकाल तरपाशा के नाम के नारों को समझकर सिकंदर वगैरह ने यह अंदाजा लगा लिया कि वो अकाल तरपाशा है। अकाल एरा के पास पहुंचा। एरा के सामने दो जानों हो गई। तब अकाल ने उसे शानों से पकड़कर उठाया। उसके बाद उसका रुख उन लोगों की जानब हो गया। सिकंदर वगैरह संभल कर खड़े हो गए थे। अकाल तरपाशा शानदार शख्सियत का मालिक था। वो एरा के साथ चलता हुआ उनके सामने आ गया और उनसे बुलंद आवाज में और उन अल्फाज में उन्हें मुखातब किया जो उनकी समझ में बखूबी आ सकते थे। सतगाता की तकदीर जगाने वालों, सतगाता का अकाल तुम्हारा एहसान मंद है कि तुमने उसके मंसूबे को इस तरह पाया तकमील को पहुंचाया जिस तरह उसने सोचा था। मुझे इल्म है कि एरा तुम्हें मेरे अफकार से आगाह कर चुकी है और तुम जानते हो मैं सतगाता में क्या करना चाहता हूँ। मैंने अपनी ज़िंदगी का एक लंबा अरसा इंतज़ार में गुजारा है जिसकी तकमील तुम्हारे ज़रिए हुई है और तुमने जिस तरह मेरी मदद की उसका एहसान मैं किसी तौर ना चुका सकूँगा। और देख लिया सतगाता के साहरों ने कि बाहुतरा मेरे मुकाबल ना था। ये बात मैंने उनसे पहले ही कही थी और वो ना माने थे, लेकिन ये भी देखा उन्होंने, ये बात मैं जानता हूँ कि ऐसा होगा और बाहुतरा उनका रहनुमा ना बन सकेगा। लेकिन काबिल सद एहतराम है वो जिन्होंने मेरा साथ दिया और जो बाहुतरा का शिकार हुए, उनके लिए मैं अफसुर्दा हूँ। लेकिन नए सतगाता को तामीर करने में उनकी कुर्बानी हमेशा याद रखी जाएगी और उनका नाम होगा। और उनका भी जो मेरे साथ रहे और उन्होंने एक तवील जिंदगी छोड़ दी और यही ज़रूरी था कि बाहुतरा को ज़ैर करने का यही तरीक़ेकार था, वरना सतगाता की तारीख कभी ना बदलती। और बाहुतरा तूने देखा कि मैंने किस तरह तेरे शहर को तोड़ने के लिए धमाकों का जादू मंगवाया और वो जिन पर तेरा जादू असर अंदाज ना हो सकता था और जिनके हाथों से तूने शिकस्त खाई। लेकिन मैंने मुस्तकबिल की आंख से देखा था और ये खुफिया आंख तेरे शहर में मौजूद नहीं। मैंने उन आने वालों की तस्वीरें उसी वक्त महफूज कर ली थी जब मैंने अपना मनसूबा बनाया था और उन्हें तहफ़्फ़ुज़ दिया था और उनकी ज़रूरतों से एरा को लैस कर दिया था। और भी बहुत कुछ मैंने तुझसे कहा था और तूने इनहराफ किया था, और जिन्होंने मुझसे बदअहदी की वो तेरे दस्ते रास्त बने। अब उन्हें रोना चाहिए कि उनसे गलती हुई और उनका अंजाम तेरे साथ होगा। अकाल खामोश हुआ तो चारों तरफ से बैन की आवाजें बुलंद होने लगी। साहर सीना कूबी कर रहे थे और बाहुतरा पर लानत भेज रहे थे। पूरी आबादी में वो शोरो गोगा मचा हुआ था कि कान पड़ी आवाज ना सुनाई दे रही थी। अकाल एरा के साथ आगे बढ़कर उन लोगों के बिल्कुल नजदीक आ गया। सतगाता के काबिल एहतराम मेहमानों, आओ मेरे साथ उनके अंजाम से पहले मुझे फुर्सत ना होगी, लेकिन तुम उस वक्त तक के लिए मुझे अपनी परेशानियों पर माफ़ कर दोगे कि ये मजबूरी है और मुझे आखिरी काम अंजाम देना है। मेरी बेटी शस्ता, जिसे तुमने परवरिश किया और उसे यहाँ तक पहुँचाया, वो ना सिर्फ मेरी बेटी है बल्कि अब वो सतगाता की रहनुमा है और हम सब उसी के गुलाम। मैं उसकी अमानत उसे सौंप दूं ताकि सारे काम जल्द अज जल्द ख़त्म हो जाएं। तुम्हारी क़ियादत के लिए सब कुछ हो जाएगा, आओ मेरे साथ। और वो सब चल पड़े। अकाल उन्हें एक आबशार के पास ले गया जो रहने वालों की मनहूस आवाज़ों से दूर था। क्या अकाल अपने मुखालफों की ये पूरी आबादी ख़त्म कर देगा? राजदेव पुरख्याल अंदाज में बोला।
یہ نہیں ہونا چاہیے، پروفیسر نے کہا اور چونک کر سکندر کو دیکھنے لگا۔ تم کیا سوچ رہے ہو سکندر؟ کچھ نہیں، کیا سوچوں؟ میں یہ سوچ رہا ہوں کہ ستوت کو کون سی کہانی سناؤں گا۔ اسے یہ بتانا کتنا مشکل ہوگا کہ جس بچی کو اس نے اولاد کی طرح پرورش کیا وہ جادوگروں کی ایک بستی سے تعلق رکھتی تھی اور وہاں کی ملکہ تھی۔ سکندر نے پھیکی سی ہنسی کے ساتھ کہا اور سبھی کی نگاہیں غزال اور کرنل کی طرف اٹھ گئیں جو خاموش بیٹھے ہوئے تھے۔ غزال کا چہرہ حسرت و یاس کی تصویر بنا ہوا تھا، وہ بھی تو بہت کچھ کھو بیٹھا تھا۔ اچانک بھرت چندر بول پڑا، وہ دیکھو، ذرا دیکھنا راج، کیا وہ پروفیسر حشمت بے نہیں ہے؟ وہ سب بھرت چندر کے اشارے کی سمت دیکھنے لگے۔ یقیناً وہ پروفیسر حشمت بے اور اس کی بیٹی کے علاوہ کوئی نہ تھا۔ سکندر نے آہستہ سے کہا، اس کا مطلب ہے کہ گارساں بھی یہاں موجود ہے۔ پروفیسر ان کے قریب پہنچ گیا۔ اس نے آتے ہی راج دیو سے کہا، آہ راج، میرے دوست، بالآخر تم کامران ہوئے۔ مجھے یقین تھا کہ تم لوگ کچھ کر دکھاؤ گے، لیکن میری تقدیر دیکھو، میں ایک کام بھی اپنی مرضی کے مطابق نہ کر سکا۔ خدا کا شکر ہے تم لوگ سلامت ہو۔ سب خاموشی سے حشمت بے کو دیکھتے رہے۔ تب حشمت بے نے کہا کہ تمہاری خاموشی اور سرد مہری میری بیٹی اور میرے اندازے کے مطابق ہے۔ ہمیں یقین تھا کہ تم ضرور ہماری طرف سے غلط فہمی کا شکار ہوگے۔ صورتحال ہی ایسی ہو گئی تھی۔ سفینہ ہمارا انداز درست نکلا، تاہم میں تمہیں حقیقت ضرور بتاؤں گا۔ اس کے بعد یہ تم پر منحصر ہے کہ اسے سچ جانو یا جھوٹ۔ مجھے گارساں کی بد نیتی کا علم نہ تھا اور ہم اتفاق سے اس وقت پیچھے تھے جب گارساں نے تم لوگوں پر گولیاں برسائیں۔ اس وقت میں بے بس تھا اور جب وہ فرار ہوا تو ہمیں صرف زندگی بچانے کے لیے ان کے ساتھ دوڑنا پڑا۔ تو پھر کیا ہوا پروفیسر؟ سکندر نے سرد لہجے میں پوچھا۔ ڈی پارلو، بد نصیب ڈی پارلو، حشمت بے نے ڈی پارلو کا شکار، باہوترا کے سہروں سے مقابلہ، قندیل کی بازیابی، باہوترا کا رابطہ اور اس کے بعد یہاں تک کی کہانی سنائی اور سب لوگوں کو اس کہانی سے دلچسپی محسوس ہوئی۔ گارسا کہاں ہے؟ اس نے باہوترا کی طرف سے مقابلہ تو نہیں کیا، راج دیو نے کہا۔ اپنے ساتھیوں کے ساتھ بلوں میں گھسا ہوگا۔ میں مستقل اس سے الگ تھلگ رہا ہوں۔ تاہم میرے دوست، اگر تم سچ تسلیم کرو تو اس کام میں نے ایسا کیا ہے جو تمہاری اس فتح کے لیے بنیادی حیثیت رکھتا ہے۔ وہ کیا ڈیئر پروفیسر؟ اکال کی زندگی میں نے ست گاتا کے بت میں اسے تلاش کیا جہاں وہ قید تھا اور پھر اسے قندیل تک پہنچایا جہاں قندیل زندگی کی آخری سانس لے رہی تھی۔ اگر میں یہ دو کام نہ کرتا تو شاید تمہیں یہ کامیابی نصیب نہ ہوتی۔ اس کی تصدیق تم ان دونوں سے کر سکتے ہو۔ حشمت بے نے کہانی تھوڑی سی رد و بدل کر کے سنائی جس میں اس نے یہ ثابت کیا کہ اس کی تمام تر کوششیں قندیل کی حفاظت کے لیے تھی اور اکال اس کا احسان مند ہے۔ مگر گارسا کہاں گیا؟ اسے میں نے ہلاک کر دیا مسٹر سکندر، ہرینڈا نے کہا اور اس کے الفاظ پر سب چونک پڑے۔ تم نے؟ مگر کہاں ہرینڈا؟ راؤ، راج اور گوری اس کی بیک وقت آوازیں ابری تھیں۔ ان سیاہ پہاڑوں کے دامن میں کیا سب کی آنکھیں حیرت سے پھٹی ہوئی تھیں۔ اس وقت جب میں ان سمتوں کی نگرانی کر رہا تھا جس کے بارے مجھے ہدایت دی گئی تھی۔ اوہ میرے خدا، تفصیل بتاؤ، اس کے ساتھیوں کا کیا ہوا؟ تفصیل میں نہیں جانتا۔ میں نے اسے ان پہاڑوں میں دیکھا اور پہچان لیا۔ وہ میرے ساتھیوں کا قاتل تھا اور میرے پاس اس کے لیے رحم کا کوئی تصور نہ تھا۔ چنانچہ ہم نے اسے گھیر لیا اور مسٹر سکندر، وہ خزانے کا پتہ چلا چکا تھا۔ ہم نے اس کے ساتھیوں کو ہلاک کر دیا۔ وہ فرار ہو کر ان غاروں میں چھپ گیا جہاں خزانہ موجود ہے۔ خزانہ؟ سب اچھل پڑے۔ ہاں، سونے اور ہیروں کے انبار۔ گارسا اور اس کے ایک ساتھی کی لاش ان غاروں میں موجود ہے۔ تم بھی وہاں تک پہنچ گئے تھے ہرینڈا؟ پروفیسر حشمت بے نے پھولے ہوئے سانس کے ساتھ کہا۔ ہاں، اور تم نے اپنی آنکھوں سے وہ خزانہ دیکھا ہے؟ حشمت بے کی بری حالت ہو رہی تھی۔ ہاں، ان غاروں میں ایک عظیم خزانہ موجود ہے، ہرینڈا نے جواب دیا۔ دوسرے لوگ نہ جانے کیا سوچ رہے تھے، لیکن سکندر کی آنکھوں میں عقیدت کے آثار ابھر آئے تھے۔ اس نے کہا، اور اس کے باوجود تم یہاں پر موجود ہو؟ ہرینڈا کے چہرے پر عجیب سے تاثرات پھیل گئے۔ اس نے چند لمحات کے بعد آہستہ سے کہا، میں ایک غیر مہذب خطے کا پسماندہ انسان ہوں مسٹر سکندر۔ آپ کی دنیا مجھے اسی لیے پسند آئی کہ وہاں اس خطے جیسے غیر مہذب اور وحشی لوگ نہیں۔ اگر کچھ ہیں تو مجھے ان سے دلچسپی نہیں، کیونکہ ان سے تو میرا ہر لمحہ واسطہ تھا۔ میں نے یہاں جو پسند کیا اسے اپنا لیا۔
खजाना मेरी जरूरत है और दोस्ती और मेरा इल्म, मैं उस इल्म से 112 के वैश्यों को बहरावर करना चाहता हूँ। खजाना से ज्यादा मुझे आप लोगों की जिंदगी और आपका सौंपा हुआ फर्ज अजीज था। सिकंदर की आंखों से आंसू निकल आए। उसने भर्राई हुई आवाज में कहा, अगर जिंदगी हमें वापस ले गई तो हरिंडा तो अपनी दुनिया में जरूर जाऊंगा और फिर वहां से तुम्हारी आबादियों में वापस आकर तुमसे दरख्वास्त करूंगा कि मुझे अपनी दुनिया में जगह दे दो, इस दुनिया में जहां तुम जैसे इंसान मौजूद हैं। हर शख्स हरिंडा से मुतासर हो गया। हशमत बे की हालत खराब थी। वो अजीब सी नजरों से हरिंडा को देख रहा था। अकाल के सहर उनके लिए खाने पीने की अशिया ले आए थे जिनकी शदीद जरूरत महसूस की जा रही थी, चुनाचा उनके इस्तेमाल में तकल्लुफ ना बरता गया। दूसरी तरफ वही रंग ढंग थे। वादी की आबादी रोडने पीटे में मसरूफ थी। बाहुतरा और मुंतखब शुदा साहर अलग बैठे हुए थे। अजीब हंगामा आराई हो रही थी और शाम झलकने लगी। कर्नल फिरोज ने मोहब्बत भरी नजरों से गजाल को देखते हुए कहा, गजाल तुमने अपना क्या हुलिया बना रखा है बेटे? हुलिया यहाँ और क्या किया जा सकता है डैडी? गजाल ने फीकी सी मुस्कुराहट से कहा, मैं तुम्हारा बाप हूँ बेटे। जी डैडी, गजाल ने आहिस्ता से कहा। खुद को संभाल सकते हो गजाल? हाँ डैडी, मैंने खुद को संभाल लिया है। किसी झूठी आस में ना रहना। वो इस शहर के इलाके की हुक्मरान है, मैं जानता हूँ डैडी। और अब ये सब कुछ मेरे लिए एक पुरस्रार कहानी है, सिर्फ एक पुरस्रार कहानी, गजाल ने कहा। और कर्नल एक ठंडी सांस लेकर खामोश हो गया। गजाल फिर बोला, हंसी इस पर आती है डैडी कि हम लोग ख्वाम ख्वा इस पुरस्रार कहानी के किरदार बन गए। ऐसा ना होता तो क्या था डैडी? वो लोग एरा के पास पहुंच गए। एरा बुत से नीचे उतर रही थी और फिर वो उन लोगों के करीब पहुंच गई। उसने मुस्कुराती हुई नजरों से उन लोगों को देखा और फिर कर्नल से बोली, मैंने अपना बोझ मुंतकिल कर दिया है कर्नल। अब मैं अपने फर्ज से सुबकदोश हो गई हूँ। क्या मतलब? तुम्हारी शस्ता अब सतगाता की सबसे बड़ी साहरा बन चुकी है। वो अपना मनसब संभालने के बाद पहली बार जाहिर हो रही है। बाहुतरा के लिए क्या फैसला किया गया? कर्नल ने पूछा। तमाम फैसले अब शस्ता करेगी, एरा ने फखरिया अंदाज में कहा। गजाल कर्नल के अकब में मौजूद था। राज और उसके दूसरे लोग भी एरा के करीब आ गए। फिर उन्होंने कंदील को देखा जो एक अनोखे इल्बास में मलबूस सतगाता के बुत के सिरे पर बरामद हुई। उसके बदन के गिर्द रोशनी का अहाला बना हुआ था और उसके सर पर चमकदार पत्थरों का ताज था। सफीना ने नाक सकोड़ते हुए कहा, किसी भी लड़की को इस तरह सजा दिया जाए तो वो इतनी ही खूबसूरत लगेगी। आपका क्या ख्याल है डैडी? ओह, जो हीरे उसके लिबास और उसके ताज में लगे हैं वही करोड़ों की मालियत के होंगे, प्रोफेसर हशमत बे ने कहा। आप मुसलसल हीरों का शिकार हैं डैडी। काश आप मुझे उसकी हलाकत की कोशिशें करने देते। तुम दीवानी हो, ये ना कर पाती। सफीना, मैंने तुम्हारी जान बचा ली। और एक बात बताओ, क्या तुम इस हरिंडा को मुतासर नहीं कर सकती? क्यों डैडी? हालात अशारा करते हैं कि अकाल तरपाशा की आवाज़ सुनकर प्रोफेसर खामोश हो गया। अकाल मकामी ज़बान में कुछ कह रहा था। एरा ने उन्हें बताया। अकाल कहता है कि सतगाता वालों, तुमने देखा कि अकाल ही सतगाता की तकदीर का रोशन सितारा था और उसका जादू बरतर था। बाहुतरा ने तुम्हें भटका दिया और आज तुम उसका नतीजा भुगत रहे हो। देख लो, मैंने अपने शहर से सबको शिकस्त दे दी और मेरी बेटी अब सतगाता की अजीम साहरा है। और शमाबा होतरा, देख, मेरे जादू उसमें नजर आता है। और सुन, तुझे आज़ादी है कि उस पर अपना सहर आजमा और उसे फना कर दे, और यही तेरे लिए ज़रूरी है। दूसरी शक्ल में तुझे और उन सब को फना होना पड़ेगा। और देर ना कर, जूं जूं चांद उबर रहा है तेरी उम्र कम होती जा रही है। जवाब में बाहुतरा रोने चीखने लगा। एरा ने कहा, वो कहता है कि उससे गलती हुई और उसे अतात गुजारों में कबूल किया जाए और उसकी और साहरों की जान बख्शी की जाए। अकाल ने उसकी जवाब में कुछ कहा और एरा बोली, अकाल कहता है कि अब फैसला शस्ता करेगी। तब कंदील की आवाज उभरी, लाका शुमाबा होतरा, लाका अशूदय। शस्ता ने कहा, मर जाओ शुमाबा होतरा, मर जाओ।
اس کے دستے راست ساہرو۔ تب شستہ نے دونوں ہاتھ سیدھے کیے اور اس کی سفید مخروطی آنکھوں سے سفید شعائیں نکلی اور ستگاتا کے ساہروں کے جسم سلگنے لگے۔ ان کے جسموں سے سفید دھواں ابلنے لگا اور جوں جوں دھواں گھٹتا جا رہا تھا ان کے بدن غائب ہوتے جا رہے تھے۔ دیکھتے ہی دیکھتے باہوترا اور اس کے دوسرے قیدیوں کے جسم غائب ہو گئے۔ اکال نے پھر کچھ کہا تو ایرا نے بتایا۔ اکال پوچھتا ہے آبادی کے بارے میں تیرا کیا خیال ہے؟ شستہ کہتی ہے کہ اس نے انہیں معاف کیا۔ ان لوگوں نے آبادی کو خوشی سے چیخیں مارتے اور شستہ کے سامنے سجدہ ریز ہوتے دیکھا۔ پھر شستہ کی ہدایت پر وہ سب منتشر ہو گئے۔ ایرا بھی اجازت لے کر چلی گئی۔ دوسرا دن بھی ہنگامہ خیز تھا۔ آج ستگاتا کی آبادی جشن منا رہی تھی۔ ان لوگوں کو خاص اعزاز دیا گیا اور انہیں اگلو نما غاروں میں منتقل کر دیا گیا جہاں ان کی خوب خاطر و مدارت کی گئی۔ اکال اور ایرا کئی بار ان سے مل چکے تھے۔ تیسرے دن اکال نے ان سے کہا، مہذب دنیا کے باسیوں، تم لوگ ستگاتا کے نجات دہندہ ہو اور ستگاتا کی تاریخ میں تمہیں ہمیشہ یاد رکھا جائے گا۔ ستگاما تمہیں خوش آمدید کہے گا۔ تاہم تم سے تمہارے بارے میں پوچھا جاتا ہے کہ واپس جانا چاہتے ہو؟ تمہارے قیام سے ہمیں خوشی ہوگی اور ہم تمہاری خدمت کر کے فخر محسوس کریں گے، لیکن ہم پر لازم ہے کہ تم سے تمہاری خوشی پوچھی جائے۔ ہم واپس جانا چاہتے ہیں اکال، کیا واپسی کے راستے ہمارے لیے آسان ہو سکتے ہیں؟ راج دیو نے کہا، ہاں، ستگاتا کے سہارا تمہیں یہ سہولت دے گی تو ہم واپس جانا چاہتے ہیں۔ میں کچھ اور کہنا چاہتا ہوں اکال، سکندر نے کہا۔ ضرور کہو۔ کالے پہاڑ کے غاروں میں چمکدار پتھروں اور سناری دھات کے انبار ہیں، کیا ہم ان میں سے کچھ لے سکتے ہیں؟ ان انباروں کو سمیٹ لو، ہم تمہیں بار برادری کے لیے گھوڑے دیں گے۔ جتنا کچھ لے جا سکتے ہو لے جاؤ، ہمیں خوشی ہوگی۔ کل کے سورج کی روشنی میں ہم واپس جانا چاہتے ہیں، انتظامات کر دیا جائے۔ اس رات کوئی بھی نہ سو پایا۔ کالے پہاڑوں کے آخری غار سے خزانے سمیٹنے کے منظر میں پروفیسر حشمت بے پیش تھا۔ اس پر دیوانگی طاری تھی اور ہرنڈا اور اس کے ساتھی مصروف تھے۔ پروفیسر گاری نے ایک ہیرا سب سے نظریں بچا کر اپنے اندرونی لباس میں پوشیدہ کر لیا، لیکن سکندر اور راج کے لیے سب سے زیادہ عبرتناک چیز گارساں اور اس کے ساتھی کی پرتعفن لاشیں تھیں جو کھلی بے نور آنکھوں سے ان لوگوں کی کامیابی دیکھ رہی تھی۔ ان دونوں نے کسی شے کو ہاتھ بھی نہ لگایا۔ ہرنڈا اب کوئی تکلف نہ کیا تھا اور جتنا ممکن ہو سکتا تھا خزانہ بھر لیا۔ تب وہ واپسی کے لیے تیار ہو گئے۔ جس وقت ان کے لدے پھندے گھوڑے ستگاتا کی سرحد پر پہنچے تو ایرا اور اکال کے ساتھ قندیل بھی ایک گھوڑے پر سوار موجود تھا۔ اس کی شان اور تمکنت قابل دید تھی۔ اس کی آنکھیں روشن اور چمکدار تھی اور ان میں پتلیاں نہ تھیں۔ اس نے انہیں الوداع کرتے ہوئے کہا، میرے باپ کو مقصد پورا کرنے والوں، تمہارا شکریہ۔ ستگاتا کے حکمران تمہیں الوداع کہتی ہے۔ جاؤ، اپنی دنیا کی خوشیوں میں گم ہو جاؤ۔ واپسی کے راستے تمہارے لیے آسان ہوں گے۔ غزال اپنا گھوڑا قندیل کے سامنے لے آیا اور اس نے آہستہ سے کہا، خدا حافظ قندیل۔ قندیل نے شان بے نیازی سے اسے دیکھا اور بولی، شستہ تم سب کی شکر گزار ہے۔ آؤ غزال، کرنل نے اپنا گھوڑا قریب لاتے ہوئے کہا۔ اس کے بعد ان کے گھوڑوں کے رخ بدل گئے۔ کامیاب و کامران لوگ خوشیوں کے خزانے لیے ہوئے واپس چل پڑے اور ستگاتا کی آبادی سے اتنے دور نکل آئے کہ ان کا نشان بھی نہ رہا۔ قیام کی پہلی رات ایک پہاڑی میدان میں تھی جہاں پڑاؤ ڈال دیا گیا اور وہ لوگ اپنی ضرورتوں میں مصروف ہو گئے۔ رات کو سب یکجا ہوئے۔ پروفیسر حشمت بے نے کہا، مسٹر خزندر، اگر خزانے کی تقسیم کا مسئلہ حل ہو جاتا تو سب مطمئن ہو جاتے۔ ہاں، کوئی حرج نہیں۔ پروفیسر، جتنے افراد یہاں موجود ہیں ان سب میں یہ خزانہ برابر تقسیم کر لیا جائے، بلا کمی و بیشی کے۔ اوہ، لیکن اس طرح تو سارا خزانہ ہرنڈا کے قبضے میں چلا جائے گا۔ دوسری صورت میں سارا خزانہ صرف ہرنڈا کا ہوگا، سکندر نے سخت لہجے میں کہا۔ میرا مطلب ہے آپ کا فیصلہ بالکل درست ہے، پروفیسر حشمت بے نے جلدی سے کہا۔ اس کے علاوہ کسی اور کو کوئی اعتراض نہ کیا اور جنگل کی یہ رات اسی کام میں گزار دی گئی۔ سراتو نے کہا، شر، میرے لیے یہ مشکل ہوگا۔ میں اس خزانے کو شل کر کے اس کو کیش کراؤں، بٹ شر، اس کا رقم تو بہت زیادہ ہوگا۔
ہم تمہاری مدد کریں گے، سراتو فکر مت کرو، سکندر نے کہا۔ اور پھر سب سے پہلے سکندر نے اعلان کیا کہ وہ اپنے حصے کا خزانہ ہرینڈا کو اپنی قوم کی تعمیر کے لیے دیتا ہے۔ راج نے اس کی تائید کی، دوسرا کوئی بھی یہ سب کچھ نہ کہہ سکا۔ دوسرے دن کا سفر پھر سے آغاز ہو گیا، ہر چہرہ مسرت سے دمک رہا تھا، سب اپنے اپنے حصے کے خزانے کا بار سنبھالے ہوئے تھے۔ دولت کے اس ڈھیر کے ساتھ سفر کرتے ہوئے راستے خود بخود آسان لگنے لگے، کیونکہ ہر جسم میں زندگی دوڑ رہی تھی، ہر ذہن منصوبہ بندی میں مصروف تھا۔ اس علم میں سفر کی صعوبتیں بے اثر ہو گئیں۔ دوسری رات کے قیام میں سفینہ آہستہ آہستہ کھسکتی ہوئی غزال کے پاس پہنچ گئی۔ غزال، میں تم سے کچھ کہنا چاہتی ہوں۔ کیا سفینہ؟ تم بہت افسردہ ہو کیا قندیل کے لیے؟ میں اس موضوع پر گفتگو نہیں کرنا چاہتا سفینہ۔ نہ کرو، لیکن کیا اب بھی تمہارے دل میں کوئی جگہ نہیں پا سکتی؟ غزال، میں تمہارے ہر غم کا مداوا بن جاؤں گی، مجھے تمہارے علاوہ کسی شے سے دلچسپی نہیں، مجھے معاف کر دو سمینہ۔ میرا بقیہ زندگی خوشی کے ہر احساس سے دور ہو گئی ہے، میں اب زندگی بھر تنہا رہوں گا سفینہ، میں کسی کو کچھ نہیں دے سکتا۔ پھر وہ لوگ سفر کرتے رہے یہاں تک کہ ہرینڈا کا علاقہ آ گیا۔ حشمت بے نے دبی زبان سے اظہار کیا کہ ہرینڈا کی بستی میں نہ داخل ہوا جائے، ممکن ہے اس کی نیت بدل جائے، لیکن سکندر نے اس کا خیال نفرت سے رد کر دیا۔ ہرینڈا کی بستی میں داخل ہو کر سکندر وغیرہ اس کے لیے پلاننگ کرتے رہے۔ کئی دن کے قیام کے بعد ہرینڈا نے انہیں اپنی دنیا میں واپس جانے کی اجازت دی اور خود اپنے کافی ساتھیوں کے ساتھ انہیں گونڈا کے ساحل تک چھوڑنے چل پڑا تھا۔ اور پھر ماحول کی دوسری طرف شستا کو ست گاتا کے بت کے سامنے لے آیا گیا اور اس کے سامنے قربانیاں دی جانے لگیں، یہاں تک کہ چاند کی روشنی مکمل ہو گئی۔ بوڑھے ساحروں نے آخری رسم ادا کرنے کے لیے ساحرہ کو بت کے قدموں میں پہنچا دیا اور پھر رسم کا آغاز ہوا۔ عظیم شستا گاتا کے بت کے قدموں کو بوسہ دو اور اپنی زبان سے اس کی عظمت کا اعتراف کرتے ہوئے کہو کہ اے عظیم گاتا، تو اس کائنات کا مالک ہے، تو ہمارا معبود ہے اور ہم تیری عظمتوں کے سائے میں عمر بسر کرتے ہیں، ہمیں قبول کر اور برکتوں سے نواز۔ شستا بت کے گاتا کے سامنے سجدہ ریز ہو کر اس کے قدموں کو بوسہ دے کر برکتوں کا آغاز کرو۔ شستا بت کے سامنے گئی، اس نے ست گاتا کے اس بلند و بالا بت کو دیکھا اور اچانک ہی اس کی حالت بگڑنے لگی۔ ایک دم ہی اس کے چہرے پر وحشت بیدار ہو گئی۔ اس نے لرزتی ہوئی آواز میں کہا، میں اس پتھریلی چٹان کو بوسہ دوں تو اسے اپنا معبود مانوں؟ ہاں میری بچی، یہ ہمارا مالک ہے، یہ ہمارا آقا ہے۔ اکال نے کہا، نہیں میرے باپ ست گاتا کے ساحر، وزنی پتھروں کے اوزار لے کر اگر اس چٹان کو توڑنا چاہیں تو یہ ریزہ ریزہ ہو جائے، یہ بے بس چٹان ہمارا معبود کیسے ہو سکتی ہے؟ شستا نے کہا، اور اکال کا چہرہ خوف زدہ ہو گیا۔ سچ کہہ رہی ہوں میرے باپ، میرا مالک آسمانوں میں ہے، زمین اور کائنات کے ہر گوشے میں پوشیدہ ہے، وہ سورج کی چمک، چاند کی روشنی، ہواؤں کی خنکی میں ہے، وہ ہر جگہ ہے میرا باپ، اور میں صرف اس کی وحدت مانتی ہوں۔ یہ پتھر میرا خدا نہیں ہے، یہ کسی کا خدا نہیں۔ شستا کیا کہہ رہی ہے؟ ست گاتا تیرا سحر سلب کر لے گا، یہ اپنا سحر مجھ سے واپس لے لے۔ میرے باپ، میں تیری شستا نہیں، قندیل ہوں، میں تیرے اس سحر کا بوجھ نہ سنبھال سکوں گی، یہ میری دنیا نہیں، میں مسلمان ہوں۔ میرا باپ، میرے دین نے مجھے جو سحر بخشا ہے، جو میری آخری سانس تک میرا ساتھی ہے، میں نے اس خدا کو سجدہ کیا، اس کی وحدت اور عظمت کا اعتراف کیا جو میرے وجود میں ہے۔ میں اس تراشی ہوئی چٹان کو سجدہ نہ کروں گی جو اپنی مرضی سے متحرک بھی نہیں ہو سکتی، یہ کفر ہے، یہ تباہی ہے اکال۔ شستا نے یہ کہہ کر اپنی عظمتیں ختم کر دیں۔ اب وہ بربادیاں ہمارا مقدر ہیں، اس ست گاتا کے سامنے سے اسے ہٹا دو۔ ساحر چیخے اور اکال نے جلدی سے شستا کو وہاں سے ہٹا دیا۔ تو میری عمر بھر کی محنت کو ملیا میٹ کر رہی ہے۔ شستا، یہ تجھے کیا ہو گیا ہے؟ میری بچی، اب تک تو نے وہ کیا جو ہم نے چاہا۔ اکال بولا، ہاں میرے باپ، تیرا ہر حکم مجھ پر فرض تھا، لیکن جہاں تو مجھے لایا وہاں تیری سرحدیں ختم ہو جاتی ہیں۔ تو میری زندگی کا ساتھی ہے، لیکن جس کے سامنے میں سجدہ ریز ہوتی ہوں وہ میری زندگی کے بعد کا رکھوالا ہے۔ تیری یہ دنیا میرے لیے نہیں ہے۔ غزال کہاں ہے؟ ماں کہاں ہے؟ ابو کہاں ہیں؟ دیکھ میرے باپ، میری زبان سے جو کچھ ادا ہو رہا ہے اسے سن۔ قندیل نے با آواز بلند کلمہ طیبہ پڑھا اور اس کی روشن آنکھیں بجھ گئیں، اس کی اصلیت واپس
آ گئی۔ تب ساحر چیخے، یہ کیا ہوا اکال، یہ کیا ہوا؟ آہ میرا علم یہاں مات کھا گیا ایرا، میں نے یہ نہ سوچا تھا یہ میرا منصوبہ کامیاب رہا۔ میں نے جو سوچا تھا اسی طور ہوا، لیکن میں یہ بھول گیا کہ اس نے جن لوگوں کے درمیان پرورش پائی ان کا دین بھی یہ قبول کر لے گی۔ آہ کاش میں یہ بھی سوچ لیتا۔ اب کیا ہوگا اکال، کیا کرو گے؟ میں ست گاتا کا باپ ہوں، اپنی بیٹی کی محبت میں اپنی سلطنت کو تباہ نہیں کر سکتا۔ وہ سب جو میرے لیے سو گئے، وہ جو میرے شہر کے سائے میں ہیں، میرے اپنے ہیں ایرا، اسے یہاں رکھنا اب ممکن نہ ہوگا۔ اب یہ کچھ نہیں ہے، اسے یہاں سے نکال دو ایرا، اسے ست گاسا سے دور کر دو، اسے فنا کر دو، اسے فنا کرنا ضروری ہے۔ آہ میری بچی، اکال وہ میری اولاد ہے، وہ ست گاتا کی موت ہے ایرا، میں اس کی ماں ہوں، تم میری بیوی ہو ایرا، اسے فنا کرنا ضروری ہے۔ اب اس پر رحم کرنا سب کچھ کھو دینے کے مترادف ہے۔ تم نے مجھ سے شادی کرتے ہوئے کہا تھا اکال میری بیٹی ایک دن سب گاتا کی مالکہ بنے گی۔ میرا یہ تعلق اسی عہد کے تحت تھا تم سے، مگر وہ ست گاتا کے لیے نہیں رہی، تو اسے وہاں پہنچا دو جہاں وہ پروان چڑھی ہے۔ میں اس بات پر خوش ہو لیا کروں گی کہ وہ زندہ ہے، خوش ہے، ایرا نے روتے ہوئے کہا، اور اکال سر جھکا کر کچھ سوچنے لگا۔ پھر اس نے دکھ بھرے لہجے میں کہا، غلطی مجھ سے ہوئی تھی ایرا، غلطی مجھ سے ہو گئی، ٹھیک ہے ایسا کر لو، ایسا ہی کر لو۔ اکال کی آنکھ سے آنسو بہہ رہے تھے، اور ماحول کی دوسری طرف سکندر اور راج دیو وغیرہ اپنا سفر کر رہے تھے کہ تمام لوگ ایک طرف کو دیکھنے لگے۔ انہوں نے بھی اس طرف غور سے دیکھا کہ کچھ گھوڑے سوار اسی سمت آ رہے تھے۔ شاید ہرینڈا ہے، پروفیسر گوری نے کہا۔ شاید کچھ کہنا چاہتا ہے، سکندر بولا، لیکن آنے والے قریب آئے تو سب ششدر رہ گئے۔ ایرا دور سے پہچان لی گئی، اس کے ساتھ بہت سے گھوڑے تھے جن میں سے ایک پر قندیل بھی موجود تھی۔ تم اپنی ایک چیز وہاں بھول آئے ہو کرنل فیروز، قندیل یہ اب ہماری نہیں تمہاری ہے۔ تم نے اسے اپنا شہر دے کر سارے شہر سلب کر لیے۔ یہ ست گاتا کی سہرا نہیں، تمہارے گھر کا چراغ ہے، اسے تم نے اصنا مذہب دے دیا سکندر، مگر قصوروار تم نہیں اور تم میں سے کوئی نہیں ہے۔ اس چراغ کو روشن رکھنا کرنل، یہ میری اولاد ہے مگر اب یہ تمہاری ہے۔ ایرا کے آنسو ٹپک پڑے، سب پتھرائے ہوئے کھڑے تھے، دلوں میں جیسے سناٹا اتر گیا۔ بمشکل تمام راج دیو نے کہا، کیا ہوا ایرا، کیا ہو گیا؟ ایرا نے مختلف الفاظ میں انہیں تفصیل بتائی اور پھر گھوڑے کو واپس موڑتے ہوئے بولی، میرے دل میں جب بھی اس کا پیار ابھرا کرنل، میں اس سے ملنے آؤں گی، چلتی ہوں۔ ایرا نے گھوڑے کو ایڑ لگا دی، وہ اسے جاتے ہوئے دیکھتے رہے، اور پھر کرنل نے قندیل کا سر ڈھکتے ہوئے کہا، خدا کا احسان ہے، اس نے میرا گھر روشن کر دیا۔ اور سفینہ جلتی ہوئی نگاہوں سے یہ سب کچھ دیکھ رہی تھی۔ سراتو نے کہا، شر اپنا مائنڈ میں یہ سب کچھ نہیں آیا، تھوڑا ڈینٹل شر، تھوڑا ڈینٹیلز بلیج۔ اللہ حافظ دوستو، اللہ حافظ۔